बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मनोसलवा। मनोसलवा क्या है और कहां से आया था और मनोसलवा किसे कहते हैं? आसमान से उतारा गया एक लजीज और मुअज़्ज़ाती हिज़ा। ये खाना बनी इसराइल पर कब और क्यों नाजिल किया गया था? क्या ये गज़ा जन्नत से आया था या जमीन पर पैदा हुआ था? बनी इसराइल ने ऐसी क्या नाफरमानी की थी कि ये उसका असर आज तक हर तरह के खाने में मौजूद है। जब अल्लाह ताला ने कौमे बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और उन्हें फिरौन से निजात दे दी, तो बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में बहरे अहमर को पार किया और फिरौन अपने लश्कर समेत समुंदर में गर्क हो गए। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ इत्मीनान नसीब हो गया तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि आप बनी इसराइल के इस लश्कर को लेकर अर्ज़-ए मुक़द्दस यानी शाम में दाखिल हो जाएं, जिस मुक़द्दस सरजमीन का वादा बनी इसराइल से लिया गया था और जो उन्हें अता की जाने वाली थी। लेकिन उस वक्त अर्ज़-ए मुक़द्दस पर कौमे अमालेका का कब्जा था, जो बदतरीन कुफ्फार थे और बहुत ताकतवर, जंगजू और निहायती ही जालिम लोग थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को हमरा लेकर अमालेका से जंग के लिए रवाना हुए, जिनकी तादाद 6 लाख थी। लेकिन जब ये लोग अर्ज़ मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो उनके दिल में खौफ तारी हो गई और बुज़दिली पैदा हुई। उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, इस शहर में जबरीन है जो बहुत जोर आवर और जबरदस्त हैं, लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में रहेंगे हम हरगिज वहाँ दाखिल ना होंगे। यहाँ तक के बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ये कह दिया कि ए मूसा, आप और आपका खुदा जाकर इस जबरदस्त कौम से जंग करें, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। उनके इस रवैये से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत सदमा हुआ, लिहाजा अल्लाह ताला ने उन्हें ये सजा दी कि जिस वादी में उन्हें पड़ाव डाला था वहाँ वो 40 सालों तक भटकते रहे, मगर इस मैदान से बाहर नहीं निकले। इस मैदान का नाम मैदाने तिया था, जो 27 मील के रब्बे पर मुश्तमिल था। रिवायत है कि बनी इसराइल के लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात को एक जगह पर पहुँचते और जब सुबह होती तो वो वहीं मौजूद होते जहाँ से वो चले थे। लिहाजा बनी इसराइल इस मैदान में फंस चुके थे और एक हफ्ते में सबका सामान खत्म हो गया तो सारी की सारी कौम तौबा और इस्तग़फ़ार करने लगे और माफिया मांगने लगे। मैदाने तिया में होने वाले इस सख्त इम्तिहान और मुश्किलात को देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। आपने अल्लाह ताला की बारगाह में उनके लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए उस मैदान में बेशुमार अताए और बेशुमार नियामतें नाजिल फरमाई। जब बनी इसराइल को प्यास की शिद्दत महसूस हुई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से अपना असासा मुबारक एक चट्टान पर मारा तो उस चट्टान से बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए 12 चश्मे जारी हो गए, क्योंकि ये वादी वासी मैदान पर फैला था। वहाँ सर छुपाने के लिए कोई जगह न थी और दिन के वक्त पे सूरज की धूप और तपिश से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे। लिहाजा धूप से बचाव के लिए एक बहुत बड़ा सफेद बादल सारा दिन बनी इसराइल के लोगों के लिए साया करता था। इसके अलावा रात में मैदान के बीचों बीच एक चमकदार सतून उतरता था, जिसकी रोशनी में वो लोग काम काज करते। इसके अलावा भी अल्लाह ताला ने उन पर बहुत सी इनायतें की थी।
انہی عنایتوں اور نعمتوں میں سے ایک نعمت من و سلویٰ تھا۔ دراصل اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے کھانے کے لیے آسمان سے 2 قسم کے غذا اتارے تھے، ایک کا نام من اور دوسرے کا نام سلویٰ تھا۔ من شہد جیسی میٹھی غذا تھی۔ انجیل کے کتاب خروج میں لکھا ہے کہ جب وہ شبنم سوکھ گئی تو انہوں نے دیکھا کہ میدان میں چھوٹی چھوٹی گول چیز پڑی ہیں، جیسے کہ پالے کے دانے ہوتے ہیں۔ بنی اسرائیل اسے دیکھ کر کہنے لگے من، یعنی یہ کہا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ یہ وہی غذا ہے جو خدا نے تمہیں کھانے کو دی ہے، اور اس نے تم کو پہلے آزمائش میں ڈالا اور تم نے بھوکا پیاسا رکھا، پھر وہ من جسے تو اور تیرے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے تجھے کھلایا، تاکہ تجھ کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہ گوند وہاں کے پیڑ پودے کے پتوں پر جمع ہو جاتا تھا اور بنی اسرائیل روز اسے صبح سویرے جمع کر کے کھا جاتے، جو ہر شخص کے لیے تقریباً 4 کلو اترتی تھی۔ جو شخص اس وقت سویا رہتا تھا وہ اس دن کی خوراک سے محروم رہتا تھا۔ اور سلویٰ ایک قسم کا پرندہ تھا جسے بٹیر کہتے ہیں۔ جب شام کے وقت جنوب کی طرف سے ہوائیں چلتی تو ان پرندوں کے ہجوم بنی اسرائیل کے خیموں کے قریب آ کر بیٹھ جاتے، لہٰذا وہ لوگ انہیں بآسانی پکڑ لیتے اور بھون کر کھایا کرتے۔ من اور سلویٰ ایسا کھانا تھا جو انتہائی آسانی سے ہضم ہو جاتا تھا، رنگ، خوشبو اور ذائقے میں بے مثال تھا۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ ان کے بال اور ناخن بڑے نہیں ہوتے تھے، نہ کپڑے پھٹتے تھے، نہ ہی میلے ہوتے تھے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ہوتی ان کے جسم پر قدرتی لباس ہوتا جو جسم کے ساتھ بڑا ہوتا جاتا تھا۔ اس طرح اس وادی طیٰ میں بنی اسرائیل من و سلویٰ اور ان چشموں کے سہارے ایک بہترین زندگی گزار رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ من و سلویٰ کو کھا لیا کرو، کل کے لیے اس کا ہرگز خزیرہ نہ کرنا۔ بعض لوگوں کے یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلویٰ نہ اترا تو ہم لوگ اس چٹیلے میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں میں سے کچھ من و سلویٰ میں سے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، لہٰذا بنی اسرائیل نے نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگ نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ لہٰذا احادیث مبارک میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ گوشت کبھی سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا بگڑتا تھا اور نہ گوشت سڑتا تھا۔ دنیا کی مختلف قومیں اور مذہبوں میں بھی آسمان سے اترنے والے غذاؤں کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ مت کے روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ اسی طرح ہندو مذہب کے پران اور رگ وید اور ارتھ وید میں بھی بادلوں سے شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور قالین یونانیوں کے یہاں بھی ایک ایسی آسمانی غذا کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں پر برستا تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا۔ ہم نے دیکھا کہ خدائی برحق بنی اسرائیل کے نجات کے لیے سمندر کو تر کر راستہ پیدا کر دیا، وادی طیٰ میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کے خاطر چٹیلے اور بنجر میدان میں چشمے جاری کیے، اور کھانے کے لیے آسمان سے من و سلویٰ بھی نازل کیا۔
لیکن ان تمام نعمتوں اور راحتوں کے ملنے کے باوجود بنی اسرائیل کے سرکش لوگوں نے اللہ تعالیٰ کا توکل نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کھانے کو اگلے دن کے لیے جمع کرنا شروع کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مصیبت اور پریشانی میں پھنسے ہوتے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا کیا اور ہم نے کتنی نعمتوں سے نوازا تھا۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہم اتنی بڑی مصیبت میں پھنسے ہیں۔ مشکلیں چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان مشکلوں سے بھی بڑا ہمارا پروردگار ہے، جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اسی طرح رزق کے خاطر ہمیں آنے والے دنوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ خداوند پر بھروسہ رکھنے والے کو وہ غیب سے رزق عطا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایسی ہی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔